اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر بھی پریس کرنا نہ بھولیے گا تاکہ جب بھی ہم ویڈیو اپلوڈ کریں آپ کے پاس نوٹیفکیشن آ جائے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا یوٹیوب چینل آئیکن آف پاکستان اور میں ہوں خلیل الرحمان۔ آج کی ویڈیو آپ لوگوں کے لیے ہے جو کہ لون لینا چاہ رہے ہیں اور وہ بزنس کے لیے لینا چاہ رہے ہیں۔ بزنس لون لینے کے ڈفرنٹ طریقے کار ہیں۔ کچھ لون آپ کو جلدی مل جاتے ہیں اور کچھ لون کے لیے آپ کو مہینوں انتظار کرنا پڑتا ہے۔ ہر لون کا اپنے فائدے اور اپنے نقصانات ہیں۔ تو جو لوگ لون جلدی لینا چاہ رہے ہیں 15 دن کے اندر اندر، 15 سے 20 دن کے اندر اندر، تو اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک دیا ہوگا، آپ نے وہ ویڈیو دیکھ لینی ہے۔ وہ پی ایم یوتھ لون کی اسکیم ہے اور یہ بھی گورنمنٹ کی اسکیم ہے، اور اس میں لون آپ ڈائریکٹلی بینک کے تھرو اپلائی کرواتے ہیں۔ ڈائریکٹلی رپیٹ کر رہا ہوں، ڈائریکٹلی بینک کے تھرو اپلائی کرواتے ہیں۔ تو اس میں آپ کو 15 سے 20 دن میں لون مل جاتا ہے، لیکن اس میں مارک اپ زیادہ ہوتا ہے۔ تو جو لوگ 15 سے 20 دن میں لون لینا چاہ رہے ہیں، سکون سے ویڈیو پوری دیکھیں۔ دیکھنے کے بعد اسی ویڈیو کی ڈسکرپشن میں نیچے لنک میں، ویڈیو کی ڈسکرپشن میں لنک ہوگا، اس پر کلک کریں گے تو وہ 15 دن میں لون لینے کا سارا پروسیجر اس میں بتایا ہوا ہے، لیکن وہ بینک کے تھرو اپلائی ہوتا ہے۔ اس کے اپنے فائدے ہیں اور نقصانات۔ فائدے یہ ہیں کہ آپ کو جلدی لون مل جاتا ہے، نقصان یہ ہے کہ مارک اپ زیادہ ہوتا ہے اور اس کی شرائط جو ہیں وہ ہارڈ ہوتی ہیں، بینک ایزیلی نہیں دیتا ہر کسی کو، اس کی شرائط بہت ہارڈ ہوتی ہیں۔ اور دوسرا طریقہ کار یہ ہے کہ آپ آن لائن اپلائی کرتے ہیں، خود بھی کر سکتے ہیں یا کسی پروفیشنل سے کروا لیں۔ خود کرنے کے نقصان یہ ہیں کہ آپ کو پتہ نہیں ہوتا کہ اپلائی کس طرح کرنا ہے، پراپر بزنس پلان، پراپر فیزیبلٹی رپورٹ بنا کے اپلائی کرنا ہوتا ہے، جو کہ آپ نہیں کرتے۔ آپ اسکول کالج کا فارم سمجھ کے اپلائی کر دیتے ہیں اور پھر مہینوں انتظار کرتے رہیں گے، اس کے بعد آپ کا لون ریجیکٹ ہو جائے گا، یہ نقصان ہوتا ہے۔ تو اس کو پروفیشنلی لے کے چلیں۔ جس کو اپلائی نہیں کرنا آتا، کامیاب جوان پروگرام اسکیم ہے اور دوسری پنجاب روزگار اسکیم ہے، دونوں ابھی تک اوپن ہے، دونوں میں ابھی تک اپلائی ہو سکتا ہے۔ تو جو اپلائی کروانا چاہ رہے ہیں ہمارے تھرو کروا سکتے ہیں، پروفیشنلی وتھ بزنس پلان وتھ فیزیبلٹی آپ کو اپلائی بھی کیا جائے گا، پراپر آپ کو گائیڈ بھی کیا جائے گا۔ اور جن لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے، جن کے مسئلے مسائل کوئی بھی آ رہے ہیں، لون ابھی تک نہیں ملا، کال ابھی تک نہیں آئی، آپ کو ابھی تک میسج بھی نہیں آیا، نادرا ویریفیکیشن نہیں ہوئی، تو اس حوالے سے ہمارے چینل پر بہت زیادہ ویڈیوز آپ دیکھ سکتے ہیں، ان سے ہیلپ لے سکتے ہیں، یا ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے ہمارا واٹس ایپ نمبر لے لیں۔ نادرا ویریفیکیشن کا جن کا ایشو آ رہا ہے وہ ہمارے تھرو کروا سکتے ہیں، اور جو بھی آپ کا ایشو آ رہا ہے ہمیں واٹس ایپ پہ بتا دیجیے گا یا ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر کے، آپ کو وہ گائیڈ کر دیں گے، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تو یہ بہت اچھی اپرچونیٹی ہے کامیاب جوان پروگرام اور پنجاب روزگار اسکیم، اس میں آپ اپلائی کریں یا ہمارے تھرو کروا رہے ہیں پروفیشنلی، تاکہ آپ کو فیوچر میں جو ہے اس کی ہیلپ ہو۔ ہمارے جو کلائنٹس ہیں ہم ان کا آن لائن اپلائی ود بزنس پلان ود فیزیبلٹی رپورٹ کرتے ہیں، اور ان کو فیوچر میں کوئی مسئلہ مسائل نہیں ہوتا، آپ کا لون ایزیلی جو ہے ان کا اپروو ہو جاتا ہے۔ تو بینک ابھی فیز ٹو میں رابطہ کر رہا ہے، جن لوگوں نے اپلائی کیا ہوا ہے ان کو فارم آتا ہے، جنہوں نے ڈاکومنٹس پورے نہیں دیے ہوتے تو ہر چیز اس میں لکھی ہوتی ہے کہ یہ ڈاکومنٹس پرووائڈ کریں 14 دن کے اندر اندر، نہیں تو آپ کا لون جو ہے وہ ریجیکٹ ہو جائے گا۔ تو ان چیزوں کو مد نظر رکھیں آپ لوگ۔ تو اس ویڈیو میں یہ بتانا ہے کہ 2 طرح کے لون ہیں، اگر جلدی لینا ہے ایک تو بہت جلدی مل جائے گا آپ کو، وہ بینک اپنے لون دے رہا ہوتا ہے، وہ گورنمنٹ کی اس میں کوئی لینا دینا نہیں ہوتا، وہ بینک کے اپنے پروڈکٹ ہوتے ہیں، اپنے لون ہوتے ہیں، اس میں مارک اپ بہت زیادہ ہوتا ہے، یعنی 1 لاکھ لیتے ہیں تو 1,20,000 واپس دینا پڑتا ہے، اور 1 سال کے لیے لون ہوتا ہے۔ دوسرا گورنمنٹ کی ہی اسکیم ہے، پی ایم یوتھ لون پروگرام، جس میں 15 سے 20 دن میں آپ کو لون مل جاتا ہے، اور اس میں بھی گورنمنٹ کا لینا دینا ہے۔ اسٹیٹ بینک آف پاکستان کی طرف سے یہ گورنمنٹس کو ہدایت کی گئی ہیں کہ یہ لون آپ بینک کی طرف سے ڈائریکٹلی دیں، جو لوگ جلدی لینا چاہتے ہیں، تاکہ وہ جلدی اپنا، جن کو جلدی ضرورت ہے وہ جلدی ان کو لون مل جائے، لیکن اس میں مارک اپ تھوڑا سا زیادہ ہے۔ سوری، دوسرا اسکیم جو ہے جو آپ آن لائن اپلائی کرتے ہیں ویب سائٹ کے تھرو، اس میں آپ کو ڈیلے ہو سکتا ہے، 1-2 مہینے لگ سکتے ہیں، لیکن اس میں فائدہ آپ کو یہ ہے کہ آپ نے 8 سال میں لون واپس کرنا ہوتا ہے، مارک اپ نہ ہونے کے برابر ہوتا ہے، 10 لاکھ تک لون آپ کو بغیر کسی سیکیورٹی کے مل جاتا ہے زمین جائیداد کی۔ تو یہ بہت اچھی اپرچونیٹی ہے۔ تو کامیاب جوان پروگرام، پنجاب روزگار اسکیم میں دونوں اپلائی کریں۔ کامیاب جوان پروگرام میں آپ 2.5 کروڑ تک لون لے سکتے ہیں، پنجاب روزگار اسکیم میں 1 کروڑ تک لے سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ آج ہی اپ ڈیٹ آئی ہے، آج 29 جنوری ہے 2021 کی، تو آج ہی نئی اپ ڈیٹ آئی ہے، کسان لوگوں کے لیے بہت امپورٹنٹ اپ ڈیٹ ہے، جس میں وہ ٹریکٹر کے لیے اپلائی کر سکتے ہیں۔ جو لوگ ایگریکلچر بزنس سے ریلیٹڈ ہے، کسان حضرات ہیں، تو مہنگے ٹریکٹر جو ہیں وہ کامیاب جوان پروگرام کے تھرو ہی آپ اپلائی کر سکتے ہیں، اور ٹریکٹر کے لیے لون اپلائی کر سکتے ہیں، لے سکتے ہیں۔ تو یہ آج کی اپ ڈیٹ ہے۔ اس کے علاوہ آپ کا جو بھی بزنس ہے، آپ ان بزنس کے لیے بھی اپلائی کر سکتے ہیں۔ تو آپ سے گزارش یہ ہے کہ جس بزنس کے لیے آپ نے اپلائی کرنا ہے، پراپر بزنس پلان، پراپر فیزیبلٹی رپورٹ بنا کر، ڈاکومنٹس تیار کر کے اچھے سے پروفیشنلی اپلائی کریں۔ صرف اسکول کالج کا فارم سمجھ کے جلدی سے اپلائی نہ کریں کہ بھائی فارم اوپن ہوا ہوا ہے، گورنمنٹ کی اسکیم ہے، جلدی سے اس کو اپلائی کر دیں، وہ یہ اسکیم کہیں بھاگی جا رہی ہے۔ نہیں، تسلی سے، سکون سے، صبر سے پہلے پوری تیاری کریں، اس کے بعد اپلائی کریں۔ یہ آپ کو سجیشن ہے۔ نہیں کرنا آتا تو بھائی صاحب کی آپ سروسز لے سکتے ہیں، آپ کو پروفیشنلی گائیڈ بھی کیا جائے گا، آپ کا اپلائی بھی کر دیا جائے گا، تو سروسز کے چارجز ہوتے ہیں، یہ آپ کو بتا رہے ہیں۔
تو آپ کا اگر آپ نے اپلائی کیا ہوا کوئی ایشو آ رہا ہے ابھی تک آپ کو کوئی کال نہیں آئی, کافی ڈیلے ہو چکا ہے, مہینہ دو مہینے تین مہینے ہو چکے ہیں, تب بھی آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں, آپ کو گائیڈ کر دیں گے نیکسٹ کیا کرنا ہے. نادرا ویریفیکیشن کا ایشو آ رہا ہے وہ بھی آپ کا سالو کر دیں گے. فیوچر میں آپ کو جو بھی پرابلمز آئیں گی, فیزیبلٹی رپورٹ کی ڈیمانڈ آئے گی, وہ بھی آپ ہمارے تھرو بنوا سکتے ہیں. تو یہ آج کی ویڈیو میں امپورٹنٹ اپڈیٹ تھی. اس کے علاوہ نادرا کے حوالے سے اگر کسی کو کوئی ایشو ہے تو ہماری ہیلپ لے سکتے ہیں, نادرا سے ریلیٹڈ کسی بھی طرح کا ایشو ہے ہماری ہیلپ آپ لے سکتے ہیں, سروسز لے سکتے ہیں. تو یہ تھی آج کی ویڈیو. ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کر لیجیے گا, کوئی آپ کا سوال ہو ویڈیو کے نیچے کمنٹ کر دیجیے گا, یا ویڈیو کی ڈسکرپشن میں ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے وہاں پہ رابطہ کر لیجیے گا. نیکسٹ بھی اسی طرح کی انفارمیٹیو ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر لیں. اپنا اپنے گھر والوں کا رشتہ داروں کا سب کا خیال رکھیے گا, اور ہمیں دعا میں یاد رکھیے گا. تھینک یو, جزاک اللہ, اللہ حافظ.